بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. صلوات ماہ مبارک رمضان کے یہ برکت والے دن، جن کو آپ عبادتوں میں بسر کر رہے ہیں، اس لیے بھی قابل ذکر ہیں ساتھ ساتھ ہر عبادت اپنے لیے دہ چند ثواب لاتی ہے، اور روزے کے عالم میں خصوصاً اللہ کا کلام پڑھنا، اس کے معانی کو سمجھنا، اس کی تفسیر کو جاننا اور حقائق قرآنی تک پہنچنا سب سے بڑا ثواب ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، حلال مشکلات مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں: منہومان لا یشبان، دو بھوکے ایسے ہیں کہ جن کو کبھی سیری نہیں ہوتی. دو بھوکے ایسے ہیں
कि जिनको कभी सेरी नहीं होती तालिब दुनिया व तालिब इल्म, या दुनिया का तालिब हो या इल्म का तालिब, दोनों को कभी सेरी नहीं होती। इसलिए मजलिस वो मकाम है जहां वो लोग जमा होते हैं जो इल्म के तालिब हैं, यानी जिनको कभी सेरी नहीं होती और जो ये नहीं समझते कि अब हम थक गए, अब हमको मजीद मालूमात की जरूरत नहीं है, कभी ऐसा नहीं समझते। इसलिए ये मजलिसें और ये इल्म का इजाफा और फिर माह मुबारक रमजान में यकीनन आपके लिए कई गुना सवाब का बायस बनता है। इस इल्म की फकत हुसूल ही की कोशिश नहीं है बल्कि इसकी हिफाजत की भी कोशिश लाजिम है। तो वो इल्म जो इंसान को इस तरह से हासिल हो कि जहां ये समझा जाए कि बज़ाहिर कोई मदरसा नहीं है, बज़ाहिर कोई ऐसी जगह नहीं है जिसको मकतब कर, बल्कि एक ऐसा इल्म हासिल हो रहा है जो किसी की मोहब्बत के सहारे मिल रहा है, जो किसी की मोहब्बत के सहारे मिल रहा है, इसलिए उसकी कदर होनी चाहिए। कलाम मजीद में सूरह जुमर 39वां सूरह है, यह 39वें सूरे की आयत है कि जिसके सीने को खुदा इस्लाम के साथ खोल देता है उसके सीने में एक नूर आता है, उसके सीने में एक नूर आता है जिसके सीने को खुदा इस्लाम के साथ खोल देता है। मगर वाय हो उन लोगों के जिनका सीना बंद हो और वो अल्लाह के जिक्र से अपने दिल को हटा ले, उनके दिल में कसावत हो, शकावत हो, सख्ती हो और वो अल्लाह के जिक्र को जगह न दे। इरशाद उलाएका फी ज़लालिम मुबीन, ये खुले खसारे में है, ये खुले गुमराही में है। जैसा कि मैंने अर्ज किया, चंद दकीकों में कुछ काम की बातें अगर जहन में रहें तो उसको संभाल के रखिए। कुरान मजीद में कुल 5 मकाम पर शरह सदर का जिक्र है, यानी सीने को खोलना, सीने को खोलना यानी सीने को चाक करना नहीं है, सीने को खता करना नहीं है, सीने को फाड़ना नहीं है, बल्कि सीने में इतनी नूरानियत को भर देना है, सीने में इतनी मोहब्बत को डालना है, सीने में इतनी मारिफत को भर देना है कि सीना वुसअत दुआलम के लिए जगह बदे दे, सीना कायनात के लिए जगह दे दे, उसको कहते हैं शरह सदर के सीना खुल गया, सीना खुल गया। और जिसका सीना तंग होता है उसका दिल तंग होता है, जिसका दिल तंग होता है
उसकी नजर तंग होती है, जिसकी नजर तंग होती है वो न खुद अच्छा रहता है न दूसरे को अच्छा देखता है। इसलिए तंगी नजर, तंगी दिल, तंगी सदर से इंसान बचने की कोशिश करे, अपने आप को हटाए, और जहां दिल तंग हो जाए उसकी दुनिया भी तंग हो जाती है, उसकी नजर तंग हो जाती है। वो हर एक को अपनी तंगी दिल के साथ देखता है। जिसका सीना खुला हुआ होता है उसके खुले हुए सीने में सारी कायनात समा जाती है, और वो हर एक अजमत को, हर एक जलालत को, हर एक बुजुर्गी को, हर बड़े इंसान की तस्लीम करता है कि बेशक ये अजीम है, ये जलील है, ये बुजुर्ग है, या मोहतरम है। जिसके सीने में तंगी होती है वो बड़े आदमियों की बड़ाई को भी नहीं मानता, जिसके दिल में तंगी होती है वो नेकों की नेकी को भी तस्लीम नहीं करता, जिसके दिल में तंगी होती है वो साहिबान फजाइल के फजाइल से इनकार कर देता है। तो इस तरह से इरशाद हुआ कि जिसके सीने को हम खोल देते हैं, अपमन शरहल्लाहो सदरहू लिल्इस्लाम, जिसके सीने को हम इस्लाम से खोल देते हैं, फहुवा अला नूरिन मिन रब्बिही, अल्लाह की तरफ से एक नूर उसके सीने पर नाजिल होता है। मगर वाय हो उन लोगों पर जो जिक्र खुदा से गाफिल हों, इसलिए कि यही गुमराही के आलम में है। मैंने अभी अर्ज किया कि कुरान में शरह सदर का जिक्र 5 मकाम पर है, मगर किसी मकाम पर लफ्ज शरहा कुरान में तन्हा इस्तेमाल नहीं किया गया, हमेशा सदर के साथ ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ। शरह सदर यानी सदर का खोलना। एक मंजिल एक नबी उलुल आजम के लिए आई, जहां नबी ने दुआ की, मूसा ने दुआ की, रब्बिश रहली सदरी, परवरदिगार मेरे सीने को खोल दे, वो यस्सिर ली अमरी, मेरे काम को आसान कर, वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, मेरी जबान की गिरह को खोल दे, वजअल्ली वजीरम मिन अहली, मेरे अहल से एक वजीर को करार दे, और उसी से मेरी कमर को मजबूत कर, वो मेरा भाई है। ये एक नबी उल अज़्म की दुआ है, ये सूरह ताहा, रब्बिश्रहली सदरी शरह सदर। दूसरे मकाम पे शरह सदर का तस्किरा खुद सरकार खत्मी मर्तबत अहमद मुश्तबा, इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलम नशरह लक सदरक, क्या हमने तेरे सीने को नहीं खोल दिया, वो वज़अना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ा ज़हरक, और वो बोझ तेरी गर्दन पर था क्या हमने उसको नहीं हटा दिया, वो रफ़अना लक ज़िक्रक, क्या हमने तेरे जिक्र को बुलंद नहीं किया। ये दो मकाम है, एक नबी उलुल अज़्म के लिए शरह सदर, एक खत्मी मर्तबत के लिए शरह सदर। ये तीसरा मकाम है सूरह ज़ुमर का, कि जिसके सीने को खुदा इस्लाम के साथ खोल दे उसको नूर अता करते हैं। चौथा मकाम है सूरह अनआम में, जहां इरशाद हुआ कि मन यहदिल्लाह यशरह सदरहू लिल्इस्लाम, खुदा जिसकी हिदायत करता है उसके सीने को इस्लाम से खोल देता है।
اور خدا جس کو گمراہی میں ڈال دیتا ہے، گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیتا ہے، اس کو منہ موڑ کے جانے دیتا ہے، اس کے سینے کو تنگ کرتا ہے، یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء، اس کے سینے میں تنگی پیدا کر دیتا ہے، جس کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے۔ یہ چوتھا مقام۔ پانچواں مقام وہ ہے سورہ نحل میں، جہاں شرح صدر کے ساتھ لفظ کفر آیا کہ افمن شرح صدرہ للکفر، جو اپنے سینے کو کفر کے ساتھ کھول دے وہ عذاب علیم میں مبتلا کر دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے قرآن میں پانچ مقام پر سینے کے کھلنے کا تذکرہ ہے کہ سینہ کس طرح سے کھلتا ہے۔ بہت چھوٹی سی بات ہے مگر عملی بات ہے۔ بڑے آدمی کشادہ دل ہوتے ہیں، یہ ہماری اصطلاح ہے، یعنی اچھے آدمی کھلے دل سے بات کرتے ہیں۔ جس کے دل میں تنگی آ جائے اس کی زبان میں بھی، اس کی گفتگو میں بھی صفائی نہیں رہتی، ایمان کی بو نہیں آتی۔ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ انسان کھلے دل سے بات کرے، کھلے دل سے مسئلے کو سمجھے، کھلے دل سے سنے اور کھلے دل سے قبول کرے۔ دل کا کھلنا بڑی دولت ہے، دل کا کھلنا بڑی نعمت ہے۔ دل کا شرح پانا، سینے کا شرح پانا اللہ کی بڑی عطا ہے۔ مومن کے سینے کو بھی کھولتا ہے، محمد کے سینے کو بھی کھولتا ہے۔ اس لیے یہ بڑی نعمت ہے جہاں مومن اپنے آپ کو اس بلندی پاتا ہے۔ اس لیے عزیزو، اس مختصر سے وقت میں اس پیغام کو محفوظ کرو کہ سینے کو تنگی سے بچاؤ، نظر کو تنگی سے بچاؤ، دل کو تنگی سے بچاؤ، سینے کو کھولو۔ جہاں حسد آیا نظر میں تنگی آئی، جہاں انسان حاسد بنا سینہ تنگ ہو گیا۔ حسد سے ہٹاؤ، انسان کی صحت خراب ہوتی ہے، انسان کی صحت خراب ہوتی ہے۔ امیر المومنین فرماتے ہیں صحت الجسد من قلت الحسد، حسد کم کرو تاکہ تمہاری صحت اچھی رہے، تاکہ تمہارا مزاج اچھا رہے۔ جہاں حسد ہوتا ہے وہاں نظر تنگ ہوتی ہے، جہاں نظر تنگ ہوتی ہے سینہ تنگ ہوتا ہے۔ اس لیے قرآن نے کہا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکاً عظیماً۔ کیا یہ انسانیت حسد کرتی رہے گی کہ ہم نے آل ابراہیم کو اپنی عنایت سے کتاب بھی دی، حکمت بھی دی، ملک عظیم بھی دے دیا؟ تو آل ابراہیم کو یہ نعمتیں جو ملی تو دنیا حسد کرتی رہی، دنیا قیامت تک حسد کرتی رہے گی، اس لیے کہ وہ ملک عظیم قیامت تک باقی رہنے والا ہے۔ وہ دوسروں کا ملک نہیں ہے کہ آج رہے کل چلے جائے۔ آل ابراہیم کو جو ملک عظیم ملا ہے وہ قیامت تک رہنے والا ہے۔ اس لیے حسد کو ہٹاؤ تاکہ کھلے دل سے انسان سنے اور کھلے دل سے انسان قبول کرے۔ یہ حسد ہی ہے، یہ دل کی تنگی ہی ہے جو آل محمد کے فضائل کو سننے نہیں دیتی۔ یہ دل کی تنگی ہے جو آل محمد کی فضیلتوں کو برداشت نہیں کرتی۔
یہ دل کا فساد ہے کہ انسان اس گھرانے کی بزرگی کو نہیں مانتا. تو بہرحال مسلمان بہتر جانتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے, مگر حیرت یہ ہے کہ وہ اسلام کیا اسلام ہوگا جس میں آل محمد نہ ہو. وہ اسلام کیا اسلام ہوگا جس میں آل محمد ہی نہ ہو, اور آل محمد کو وہ لوگ نہیں دیکھنا چاہتے جن کا دل تنگ ہے, جن کی دنیا تنگ ہے, جن کی نظر تنگ ہے. ورنہ قرآن آل محمد, وحی ربانی آل محمد, حدیث آل محمد, پیغمبر آل محمد, معرفت الہی آل محمد, یہ سب ہمیشہ ساتھ ساتھ رہے نہیں. جہاں نیکی وہاں آل محمد. دو چار دقیقے اور اس مقام پہ زیارت جامعہ کو یاد رکھیے, بڑا اہم مسئلہ ہے. زیارت جامعہ یہ ہے, اے آل محمد ان ذکر الخیر, اگر نیکی کا ذکر کیا جائے, کنتم اوله واصله وفرعه ومعدنه وماواه ومنتهى, اے آل محمد اگر خیر کا ذکر کیا جائے تو اس کی ابتدا تم ہو, انتہا تم ہو, ماوا تم ہو, ملجا تم ہو. خیر تمہی سے چلتا ہے, خیر تمہی تک پہنچتا ہے. کوئی نیکی کا تصور بغیر آل محمد کے کامل نہیں ہوتا, مکمل نہیں ہوتا. انسان نیکی کو سمجھ نہیں سکتا. تو اسی اعتبار سے جب عام نیکیاں آل محمد کے بغیر کامل نہیں ہیں, تو نہ نماز کامل ہے نہ روزہ کامل. آپ ماہ مبارک رمضان میں مسلسل روزے رکھیں, اور اگر آل محمد نہ ہو, ان کا ذکر نہ ہو, ان کی محبت نہ ہو, تو بڑا حساب ہوگا, بڑی پرسش ہوگی, بہت زیادہ پوچھا جائے گا. یہ مستقل مسئلہ ہے, علمی مسئلہ ہے. میں نے بار بار کہا, پھر دہراتا ہوں, ہمیشہ یاد رکھیے, اس میں بہت بڑا راز ہے, بہت بڑا راز ہے. روزہ کھانے پینے سے ٹوٹ جاتا ہے. روزہ وہ تمام احکام کہ جو آپ کی فقہ میں موجود ہیں, کہ جس کے لیے یہ کہا گیا کہ اگر ان امور سے پرہیز نہ کیا جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. وہ سب کو وہ باتیں یاد ہیں, ہر روزہ دار کو وہ باتیں یاد ہیں, کہ کوئی چیز آمدن کھا لے, کوئی چیز آمدن پی لے, کوئی ایسا نتیجہ شہوت عمل ہو تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سارے فقہا نے یہ لکھا کہ اگر کوئی معصوم کی حدیث کہیں بیان ہو رہی ہو, معصوم کی حدیث کہیں بیان ہو رہی ہو, اور اگر کوئی اشارے سے اس کی توہین کر دے, روزہ ٹوٹ گیا. اشارے سے, اپنے آنکھ کے اشارے سے اگر اس کی توہین کر دے, ہاں ایسا ہوتا ہی ہے, ایسا ہوتا ہی ہے, تو توہین قول معصوم سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس لیے کہ روزے کی جان آل محمد ہے. بڑے احتیاط کی ضرورت ہے, بڑے پرہیز کی ضرورت ہے,
अल्लाह का महीना है, अल्लाह ही की इबादत है रोजा, अल्लाह के लिए रोजा रख रहे हो तो अपने रोजे को क्यों गारत करो, अपने रोजे को क्यों तबाह करो दिल की तंगी से, नजर की तंगी से, सीने को तंग रख के इस रोजे को क्यों तबाह कर रहे हो। तो हम समझते हैं कि बुनियाद में जब तक के विलायत न हो, न नमाज सही है, न रोजा सही है, न हज सही है, न जकात सही है। इस वास्ते आपके नजदीक ये बड़े अहम है, दावेमुल इस्लाम कहते हैं इनको, सुतून इस्लाम के। दावेमुल इस्लाम का तस्करा मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी ने भी किया, साहिब सही मुस्लिम ने भी किया, सारी मुसलमान हदीसों की किताबों में दावे इस्लाम का तस्करा है, इतने फर्क के साथ के सही बुखारी ने कहा बुने अल इस्लाम अला खम्स, पांच चीजों पर इस्लाम का दारोमदार है। सही बुखारी ने कहा नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह। उसूल काफी में मोहम्मद इब्ने याकूब कुलैनी ने कहा कि इमाम ने फरमाया कि बुनियाद इस्लाम की पांच चीजों पर है, नमाज, रोजा, हज, जकात और हमारी मोहब्बत। ये मासूम का हुक्म है, इसी को लफ्ज विलायत कहा गया। विलायत कंट्रोल करती है नमाज पर, रोजे पर, हज पर, ज़कात पर। मोहब्बत कंट्रोल करती है, नहीं ये मोहब्बत अगर बुनियाद में न हो तो आपको कौन बतलाए कि नमाज के हुदूद क्या है, रोजे के हुदूद क्या है, ज़कात के हुदूद क्या है, हज के हुदूद क्या है। ये तो विलायत बतलाएगी। और ला इलाहा इल्लल्लाह में और विलायत में कोई फर्क नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह बगैर शर्त के नहीं है, पहली शर्त अली, दूसरी शर्त हसन, तीसरी शर्त हुसैन। इसलिए हुसैन इब्ने अली का नाम है सालिस शुरूत ला इलाहा इल्लल्लाह, हुसैन इब्ने अली ला इलाहा इल्लल्लाह की तीसरी शर्त है। हो गई गुफ्तगू, चंद जुमले थे जो याद रखने के काबिल थे। हुसैन इब्ने अली का नाम है ये ला इलाहा इल्लल्लाह की तीसरी शर्त। तीसरी शर्त ये न हो अगर और उमर साथ का लश्कर मुसलसल नमाज पढ़ता रहे तो वो नमाज कबूल नहीं है, इसलिए कि हुसैन इधर है। मेरी बहस को समझ गए आप? नमाज बगैर हुसैन के नहीं है। सुबह आशूर के दिन सुबह की नमाज करबला में उमर साद के लश्कर में हुई, बगैर हुसैन के हुई। आशूर के दिन हुसैन को कत्ल करके नमाज पढ़ी गई, बगैर हुसैन के नमाज। और मालूम नहीं कितनी नमाजें बगैर हुसैन के हुई, मगर जहां हुसैन न हो वहां नमाज नहीं है, वहां नमाज नहीं है। एक अजीब बात याद रखिए, ये रमजान का जमाना है, रमजान जब खत्म करते हैं आप ईद मनाते हैं, ईद मनाते हैं। मैं उसूल काफी की एक बड़ी अहम रिवायत आपको सुना रहा हूं। मासूम फरमाते हैं जिस दिन से हुसैन कत्ल हुए, जिस दिन से हुसैन कत्ल हुए हमने ईद की बरकतें खत्म कर दी। यानी अब ईद में लज्जत नहीं है, ईद में लज्जत नहीं है। अब यूं आप गले मिल लें, यूं आप खुशी मना लें, मगर वो ईद क्या जिस ईद में वारिस इस तरह से याद आए कि फर्जंद रसूल गरीबों का सलाम हो मौला,
उन रुखसारों पर जो तमाचों से नीलगू हो गए थे। मौला हमारा सलाम हो उन बच्चों पर जिनके कुर्तों में आग के शोले फड़क रहे थे। जहां हम यूं सलाम करते हो तो वो ईद क्या लज्जत बनती है बजुज उसके कि मौला की याद बाकी रहे। इलाही व सैयदी व मौलाया व रब्बी, एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा नवासा मोहम्मद व आले मोहम्मद का मरहूम को जवार मासूमीन अता फरमा, हमारे अमवात को बख्श दे, हमारे जिंदों पर रहम फरमा, तादील फरमा, ज़हूर हुज्जत। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجنود ولا يقضيه الإعطاء والجود، إذ كل موت منتقص سواه، وكل مانع مذموم ما خلاه، هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر ويختلف منه الحال، ولا كان في مكان ويجوز عليه الانتقال جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. आले सवाब के सिलसिले की एक मजलिस है और आप हजरात को इल्म है कि इसी सिलसिले की एक तकरीर अंजुमन हुसैनिया ईरानियान में हो चुकी है। ये मजलिस मेरी हद तक इसका इनेकाद इसलिए नहीं है कि जमहूरी ममलिकत इस्लामी पाकिस्तान के पहले सदर की साल सवाब की यह मजलिस मुनक़िद की जा रही है, बल्कि
ہماری نسبت و اضافت سے ہم میں سے ایک ایسے گمشدہ دوست کی یہ عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے جس کو بھی اسی کی غلامی پر ناز تھا جس کی غلامی پر ہم ناز کرتے ہیں. اس لیے ہم کو اس مجلس کی شرکت اور اس مجلس میں عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے دعائے خیر کا زیادہ حق پہنچتا ہے. میں نے واضح طور پہ یہ عرض کیا تھا اور آج اس کی تفصیل کر دوں کہ چونکہ یہ ایک مذہبی محفل ہے اور ہم ایک دینی فریضے کے ادا کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں, اس لیے یقیناً سیاست پر کوئی گفتگو نہیں ہوگی, نہ ہم چاہتے ہیں. سیاست پر گفتگو کہ وہ کیسے تھے, انہوں نے کیا کیا, وہ سلطان احمد صاحب بہتر کر سکتے ہیں یا محسن علی صاحب, مارننگ نیوز کا ایڈیٹر یا لیڈر کا ایڈیٹر بہتر جانتا ہے کہ انہوں نے کیا کیا. لیکن میری حد تک میں اپنی ذمہ داری کو اس طرح سے ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اس مرنے والے کے لیے غلط فہمیوں کا ہونا لازم تھا, اس لیے کہ جس کی غلامی کا یہ دعویٰ کرتا ہے اس کو بھی دنیا آج تک نہ سمجھ سکی. بس یہ گفتگو ہے کہ ہمارا تعلق, ایک عجیب بات یہ ہے کہ اس جماعت سے ہے کہ جس جماعت کے متعلق مستقل غلط فہمیاں عالم اسلام میں ہیں اور ہزار مرتبہ تعارف کروانے کے بعد بھی وہ غلطیاں شاید باقی رہیں گی, وہ غلط فہمیاں باقی رہیں گی, وہ مس انڈرسٹینڈنگز رہیں گی. ہم موحد ہیں, خدا کو ایک مانتے ہیں, رسولوں کے سلسلے کو مانتے ہیں, 124,000 یا 140,000 پیغمبر کے پیغمبروں کے آنے کو تسلیم کرتے ہیں, کتب سماوی پر عقیدہ ہے. ہم اس پورے نظام شمسی کو عدل الہی کا مظہر سمجھتے ہیں اور اس طرح سے انبیاء کے خاتمے پر خاتمیت کی مہر لگانے والے کو خاتم النبیین جانتے ہیں, احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ. اور یہ جانتے ہیں کہ پیغام اس کے بعد ختم ہوا, نبا نبا کچھ بھی باقی نہیں تھی, اس لیے پھر نبی نہیں آیا, یہ طے ہو چکا. نبی اس وقت آئے جب نبا باقی ہو, خبر باقی نہیں رہی, اس لیے نبی نہیں آیا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ جہاں سے غلط فہمیاں شروع ہوئی وہ ایک عجیب مسئلہ تھا, اور اس مسئلے کو سمجھنے کی تھوڑی سی کوشش کیجئے میرے ساتھ, شاید آپ بہتر سمجھ سکیں, میں بھی کوشش کر رہا ہوں. اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ مولانا محمد علی ہمارا مشہور احمدی کمنٹیٹر قرآن کا, وہ سورہ احزاب کی تفسیر کرتے ہوئے انگریزی میں جب وہ اس آیت پر پہنچے کہ رسول کی بیویاں رسول کے مرنے کے بعد امت پر ابدی طور پر حرام کر دی گئیں, یعنی کوئی امتی
رسول کے مرنے کے بعد رسول کی بیوی سے نکاح نہیں کر سکتا. اب اس کی تفسیر کر رہے ہیں, اس تفسیر کا جملہ یہ ہے, انہوں نے کہا کہ یہ بھی ایک بڑی مصلحت تھی, اس لیے کہ اگر یہ بیویاں شادی کر لیتی اور ان سے اولاد ہو جاتی تو ایک ہی بیٹی کی اولاد کی بیجا حمایت میں اسلام میں دو بڑے فرقے پیدا ہو گئے, تو اور کیا ہوتا, یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے. میں اس لفظ پر گفتگو کر رہا تھا, بیجا حمایت, اور یہیں سے وہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے, وہ غلط فہمی شروع ہوتی ہے کہ بیجا حمایت اور بجا حمایت کا سوال نہیں پیدا ہوتا. ختمی مرتبت کی ایک بیٹی ہے فاطمہ, اور اس بیٹی کی اولاد ہے حسن و حسین, اور وہ کون سی تاریخ ہے کہ جو عظمت و احترام اولاد فاطمہ کی منکر ہو جائے, وہ کون سی تاریخ. مسلمانوں نے مانا, صوفیاء کرام نے مانا, علماء نے مانا, اولیاء نے مانا, مسئلہ نہ سلطنت کا ہے, نہ حکومت کا ہے, نہ خلافت کا ہے, کس کو اولو الامر بنایا جائے, کس کو نہ بنایا جائے, یہ مسئلے نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ سلطنتیں ختم ہو گئیں مگر جاذبیت آل محمد کی باقی ہے, قیامت تک رہے گی. یہ ایک مسئلہ ہے مختصر, اس میں غلط فہمیوں کو نہیں پیدا ہونا چاہیے. اور پھر محمد کی بیٹی کی اولاد کی بیجا حمایت نے اسلام میں فرقے پیدا کر دیے, یہ لکھنے والا کمنٹیٹر آئے تفسیر میں مجبور ہو جاتا, آئے تفسیر کی تفسیر میں مجبور ہو جاتے مولانا محمد علی یہ لکھنے پر کہ اس آیت نے یہ ثابت کر دیا کہ رسول کی اولاد بھی آئے تفسیر میں شریک ہے جیسے کہ بیویاں شامل ہیں. تو آئے تفسیر یہ ہے, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اللہ نے یہ ارادہ کیا کہ اے اہل بیت تم سے دور کرے ہر برائی کو جو حق ہے دور رکھنے کا. اس کی تفسیر میں انہوں نے کہا کہ بیویاں بھی داخل ہیں, اولاد بھی داخل ہے, تو جہاں اولاد حکم الہی سے آئے تفسیر میں داخل ہو جائے, اس اولاد کے دامن پر کوئی داغ کیوں ڈالے. گفتگو زیادہ نہیں ہوگی, جانتا ہوں کہ آخر وقت ہے روزے کا, یقیناً آپ سب اپنے اپنے کاروبار رکھتے ہیں. میں صرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ دین, مذہب, اسلام یہ بدون محبت و معرفت نہیں, اور محبت و معرفت رسول سے, رسول سے, بغیر رسول کی محبت کے کچھ نہیں ہے. اور وہ محبت رسول کی کیسے ثابت ہوگی کہ جہاں رسول کی اولاد سے محبت نہ ہو, یہ گفتگو ہے اور باقی کچھ نہیں. یہاں اختلافات کی گفتگو نہیں ہے, یہاں انتشار فکر کی گفتگو نہیں ہے, یہاں یہ گفتگو نہیں ہے کہ حق کس کا تھا کس کا نہیں تھا. اس مسئلے پہ زندگی بھر میں نے گفتگو نہیں کی. میں صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ موقع جب آ جاتا ہے تو لکھنا پڑتا ہے اسی کمنٹیٹر کو کیا ہے تفسیر میں اولاد داخل ہے, اور آل عمران کی تفسیر میں والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کی تفسیر کرتے ہوئے اسی کمنٹیٹر نے یہ لکھا ہے کہ جارج سیل نے اس آیت کی تفسیر میں امام حسن کو کوٹ کیا ہے کہ انہوں نے اس طرح سے معاف کیا اپنے کنیز کو کہ اس نے گرم گرم پانی کا ایک پورا بادیا, ایک پورا برتن بے خیالی کے عالم پہ امام پر انڈیل دیا یا گرا دیا, اور گھبرا کے اس کی زبان سے نکلا والکاظمین الغیظ. آپ نے ارشاد فرمایا میں قطعاً غصے میں نہیں آیا. اس نے کہا والعافین عن الناس, میں نے کہا, اس نے امام نے کہا میں نے تجھ کو معاف کر دیا. اس نے کہا واللہ یحب المحسنین, تو امام نے کہا میں نے تجھ کو آزاد بھی کر دیا, یہ 400 درہم بھی دے دیے. جارج سیل نے اس کے بعد لکھا کہ
یہ ایک ایسا عجیب و غریب کارنامہ ہے جو اپنی آپ مثال ہے. اس کو لکھتا احمدی کمنٹیٹر نے. تو آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید کی آیتوں کی تفسیر کرتے ہوئے جن کا نام لکھنا ضروری ہو جاتا ہے, میری بحث کو سمجھ رہے ہیں, آئے تطہیر کو لکھتے ہوئے جن کا نام لانا پڑتا ہے, والکاظمین الغیظ والی آیت کو لکھتے ہوئے جن کو کوٹ کرنا پڑتا ہے, اور اسی طرح سورہ برات کی ابتدائی آیتوں کو لکھتے ہوئے مولانا محمد علی نے لکھا نیچے کہ یہ وہ آیتیں ہیں جن کو علی حکم رسول سے لے کر گئے تھے اور علی کو کفار نے یہ جواب دیا تھا, ان کو کوٹ کرنا پڑتا ہے. تو جہاں قرآن کی آیتوں میں ان کے سما جانے کا امکان ہو وہ مومن کے دل میں کیوں جگہ نہیں ہے؟ بس میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ ایک احترام چاہیے, اور یہی وہ غلط فہمیاں ہیں کہ اب تک چلی آ رہی ہیں کہ نہ سمجھا گیا نہ سمجھا گیا, ان کو پہچانا نہیں گیا, نہ دنیا صحیح معنی میں حسین کے مقصد کو پہچان سکی, نہ علی کے مقصد کو پہچان سکی, اور اس طرح سے یہ لکھ دیا گیا کہ بھیجا طرفداری نے فرقے بنا ڈالے. تو بھیجا طرفداری حسین کی, حسین کے مقابل میں کوئی اور متقی ہوتا تو آپ کہتے بھیجا طرفداری تھی یا طرفداری تھی؟ میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. حسین کے مقابل میں کون ہے؟ پھر طرفداری کا سوال کیا ہے؟ حسین کی طرفداری حق کی طرفداری ہے, حسین کی طرفداری حق کی طرفداری, حسین کے مقابل میں کون؟ بہرحال یہ وہ منزل ہے کہ جہاں اتفاق سے ہمارا تعلق اس جماعت سے ہے یا اس گروہ سے ہے کہ جس کو بار بار سمجھانے کی ہم کو ضرورت پڑتی ہے, اور اپولوجی کے ساتھ نہیں, اعتذار کے ساتھ نہیں, معذرت کے ساتھ نہیں, بلکہ یہ بتلانے کے لیے کہ دیکھیے واقعی طور پر کہاں غلطی ہو رہی ہے, واقعی طور پر کہاں غلطی ہو رہی ہے. اگر ہم نے علی کا نام لیا اور بار بار لیا تو اس لیے لیا کہ بدر میں علی تھے, احد میں علی تھے, خیبر میں علی تھے, قندق میں علی تھے, حنین میں علی تھے, فتح مکہ کے موقع پر علی تھے, سورہ برات کی آیتوں کو پہنچانے کے لیے علی تھے, شب ہجرت بستر پہ سو جانے کے لیے علی تھے, جہاں موقع آیا علی تھے, اس لیے علی کا نام لیا. اور اگر حسین کا نام لیا تو اس لیے نام لیا کہ ملوکیت, جبر, استبداد, کفر و بدعت کی ساری کوششیں جب تلی ہوئی تھیں کہ حکومت کی عیاشانہ زندگی پر شریعت کی تحدید نہ ہو, ایسے موقع پر ایک اللہ کے بندے نے قیام کیا, اور اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ حق میرا ہے, سلطنت میری ہے, حکومت میں کروں گا, بلکہ اس نے یہ کہا کہ مجھے قتل کیوں کر رہے ہو, ام علی شریعت غیر تھا, کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کر دی, ام علی دمائن سفک تھا, کیا میں نے کسی کا خون بہایا ہے, کیا میرے ذمے کسی کا دین ہے؟ تم جان لو گے کہ میں تمہارے لیے کس پیغام حق کو مناسب سمجھ رہا تھا اور تم نے اس پیغام حق کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. آخر وقت تک مسلسل یہی کہہ رہے تھے, اور دنیا جانتی ہے کہ اگر کوئی اور مصلحت پیش نظر ہوتی تو ہزار راہیں تھیں, حسین کے لیے ہزار راہیں تھیں, خود مدینہ پورا حسین کی حمایت کے لیے تیار تھا اگر مدینے میں رہ جاتے اور لڑتے, مکے میں حج کے موقع پر رہ جاتے لڑتے, 200,000 حاجی موجود تھے, مگر حسین نے طے کیا کہ نہیں, ایک ایسی جگہ پر لڑائی ہو جہاں مدینے کا احترام بھی رہ جائے, مکے کا احترام بھی رہ جائے, کھل کے لڑائی ہو تاکہ دشمن دشمن معلوم ہو, دوست دوست معلوم ہو. اور اس تقسیم کے ساتھ حسین نے اس جنگ کو سر کیا,
اور رہتی دنیا تک اس امر کو واضح کر دیا کہ اب ہمارے پہچاننے میں ہماری معرفت میں کوئی غلطی نہ کرے. ہمارے پیش نظر سلطنت نہیں ہے, خلافت نہیں ہے, ہمارے پیش نظر امر بالمعروف ہے, نہیں عن المنکر ہے. ہم راہ حق کی رہبری کر رہے ہیں, اور یہی وہ منزل تھی کہ سجدہ آخر میں جا کر حسین ابن علی کی زبان سے جو جملے نکلے اور جس کو سارے علماء مقاتل نے تحریر کیا ہے وہ یہ جملے تھے کہ جب آخری سجدہ کیا ہے جلتی ریتی پر سرزمین نینوا کی تو یہ کہا الہی پروردگار میرے سیدی و مولائی صبر تو علی بلائے, میں نے تیرے امتحان پہ صبر کیا, ورضان بقضاء میں تیرے حکم پر راضی ہو گیا, وہ تسلیما لعمرک میں نے تیرے حکم کو مان لیا, لا معبود سوا پروردگار تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یا غیاث المستغیثین اے بے پناہوں کو پناہ دینے والے تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. گفتگو ختم ہوئی, لڑائی حسین سے تھی, حسین قتل ہو گئے, لڑائی حسین سے تھی, حسین قتل ہو گئے, مگر ذرا مقاتل کو دیکھیے, تاریخ کو دیکھیے, راشد الخیری کی کتاب سیدہ کے لال کو دیکھیے کہ حسین کے خیمے کیوں جلے, حسین کا گھر کیوں لوٹے, حسین کے بچے در بدر کیوں پھرے, حسین کی بہنیں اسیر کیوں ہوں. یہ ہے تاریخ کا وہ ورق کہ جہاں واقعی طور پر دل یہ چاہتا ہے کہ مسلمان غور کرے, الہی وہ سیدی و مولایا وہ ربی خداوندا واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین عطا ہو, ان کے پسماندگان کو, ان کے عزیزوں کو, ان کے بچوں کو صبر جمیل عطا فرما, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرما, تعجیل فرما.